बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज बहुत बेतरतीब किस्म की इतलात हैं और चूँकि खैबर पख्तूनख्वा का एक ज़िला मुतासर नहीं हुआ है क्लाउड बर्स्ट की वजह से, शदीद बारिशों की वजह से, मुतअद्दिद अज़ला मुतअद्दिद डिवीज़न्स जो हैं खैबर पख्तूनख्वा के ये मुतासर हुए हैं और इसकी इब्तदाई तफसीलात आपके सामने हैं। जो हलाकतों की, शहादतों की तादाद है वो भी आपके सामने है। बताया गया है कि 310 से ज़्यादा अफराद जो हैं ये शहीद हुए हैं, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि शहीद होने वालों की तादाद इससे कहीं बढ़कर है, कहीं ज़्यादा है, क्योंकि बहुत सारे लोग लापता हैं। बहुत सारे लोगों की जो तस्वीर हैं वो शायद मैं आपको ना दिखा सकूं, क्योंकि बहुत दिलखराश मनाजिर हैं। जो वीडियोस, जो तस्वीर सोशल मीडिया के ज़रिए आप देख सकते हैं, तो उसमें कुछ तस्वीर ऐसी हैं कि उससे पता चलता है कि ये जो शहीद होने वाले लोग हैं ये सिर्फ़ पानी में डूब के नहीं मरे, ये बाकायदा पानी में बहे हैं और पत्थरों के साथ टकरा के इनकी मौत वाक़या हुई है। किसी का सर टकराया है, किसी की बॉडी जो है वो टकराई है, और इस तरीके से जो तस्वीर हैं उनको बाकायदा फिर सिया गया है, जोड़ा गया है। और मैंने जो तस्वीर देखी हैं वो कम से कम मैं आपको नहीं दिखा सकता। तबाही के ये जो मनाज़र हैं ये बता रहे हैं कि क़यामत कैसी होगी। शायद क़यामत के मनाज़र इस किस्म के होंगे जब लोगों ने अपनी जमा पूंजी से एक मकान तामीर किया, एक दुकान खड़ी की, वहाँ पे एक छोटा मोटा कारोबार सेट किया और मिनटों के अंदर वो सारा उनका जो असासा था वो पानी की नज़र हो गया। तो आज ये लोग खुले आसमान तले बैठे हुए हैं। जिस तरीके से बुनेर मुतासर हुआ है और वहाँ पे हमने बाज़ारों के अंदर देखा है और घरों को गिरते हुए देखा है, मकानात को, दुकानात को घिरते हुए देखा है, और उसके बाद फिर जब पानी उतरा तो फिर एक और किस्म के तबाही के मनाज़र हैं। कारोबारी मराकज़ के अंदर कीचड़ ही कीचड़ है, पानी खड़ा है, लोगों को बहुत सख्त मुश्किल सूरत हाल का सामना है। साफ़ पानी जो है वो दस्तयाब नहीं है, लोगों को खुराक की ज़रूरत है और बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि जब लोग इस फ़िक्र में मुब्तला हों कि वो अपने प्यारों की लाशें ढूंढें, तो ज़ाहिर है कि किसी को खाने की फ़िक्र फिर नहीं होती, और जिन लोगों को खाने की फ़िक्र होती है तो फिर ज़ाहिर है कि उनको तैयार खाना मुयस्सर नहीं होता। जब घर ही नहीं रहता, जब घर वाले नहीं रहते, तो फिर ज़ाहिर है कि कहाँ का खाना और कहाँ का भूख मिटाना और कहाँ की प्यास मिटाना। तो ये सूरत हाल काफ़ी तशवीशनाक है। और जो प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने आदाद शुमार शेयर किए थे, उनके मुताबिक 307 अफराद जाँ बहक हुए हैं, 23 ज़ख्मी हुए हैं। जाँ बहक अफराद में 279 मर्द, 15 ख़वातीन और 13 बच्चे शामिल हैं। अच्छा, इस दौरान अफवाहें भी फैलती रहीं कि तो ऐसे पानी की गुज़रगाह साल हर साल आपको ये लगता है कि ये रास्ता खुश्क है, यहाँ पे कभी इसके बाद पानी नहीं आएगा। लेकिन जब बारिश ज़्यादा होती है, जब इस तरह की सूरत हाल होती है, तो फिर वहाँ पे पानी आ जाता है। लेकिन ये जो हुआ है ये बादल फटे हैं, और बादल जब फटते हैं तो फिर वो पानी के नए नए रास्ते आपको नज़र आते हैं। जब एक पहाड़ी इलाके पे बादल फटता है और वहाँ पे एक क़यामत सुग़रा जो है वो बर्पा हो जाता है, तो फिर उस क़यामत के बाद हम देखते हैं कि वो पानी कहीं निकल ना भी होता है, और उसके निशाने पे और उसके रास्ते में जो भी मकानात आते हैं, जो भी तामीरात आती हैं, वो अपने साथ वो पानी बहा के ले जाता है। अब ये जो क़यामत सुग़रा गुज़री है, तो ज़ाहिर है कि इसके बाद फिर हमने क्या सीखना है, हुकूमतों ने क्या सीखना है। सवात का वाक़या हुआ, फिर हमने ज़रूरत महसूस की कि हमारे पास इमदादी सरगर्मियों के लिए हेलीकॉप्टर्स भी होने चाहिए। सिर्फ़ हेलीकॉप्टर काफ़ी नहीं है, उसके लिए वो आलात, वो औज़ार, वो रस्सियाँ, वो चीज़ें भी होनी चाहिए कि जिसके ज़रिए आप किसी पानी में फंसे हुए शख्स को उठा सकें, वहाँ से उसको महफूज मकाम पर मुंतकिल कर सकें। बहुत सारी बातें हैं। हादसात होते हैं, हादसात के बाद हमने देखा है कि कौम यकजा भी हो जाती है। जैसे पाक फ़ौज ने अपनी एक दिन की तनख्वाह जो है ये ऐलान किया है सैलाब मुतासरीन के लिए।
خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ خدا کر کے پہنچ گئے ہیں بنیر. سارا دن ان کو لگا، حالانکہ بنیر اتنا دور نہیں ہے. وزیر اعظم کو پہنچنا چاہیے تھا خیبر پختونخوا. تمام کے تمام جو متعلقہ ادارے ہیں، NDMA کے جو حکام ہیں، ان کو پہنچنا چاہیے تھا. چیف سیکرٹری اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پہنچ چکے ہیں. متاثرہ علاقوں کا وہ دورہ کریں گے. تقریباً 3 ارب روپے سے زیادہ مختص کیے جا چکے ہیں ریلیف کی سرگرمیوں کے لیے بھی اور ان متاثرین کی مدد کے لیے بھی کہ جن کا اب کچھ بھی نہیں رہا، جن کے ظاہر ہے کہ رشتہ دار جو ہیں وہ اس دنیا سے چلے گئے ہیں، جن کا کل سرمایہ جو ہے مکان کی صورت میں، دکان کی صورت میں، کاروبار کی صورت میں، وہ سارا کا سارا تباہ ہو گیا ہے. کئی سال لگیں گے ایسے لوگوں کو بحال ہونے میں. اور بنیر جس طریقے سے تباہ اور برباد ہوا ہے، اور خصوصاً پیر بابا کا علاقہ، تو یہ بہت افسوسناک جو ہیں وہ مناظر ہیں. اور اس کے بعد پتہ نہیں کتنے ہفتے، کتنے مہینے جو ہے یہ بازار جو ہے اپنی پرانی شکل میں واپس لانے میں ان کو لگیں گے. لیکن لوگوں کی بحالی ظاہر ہے کہ ایک مشکل مرحلہ ہے اور اس میں کئی سال لگ سکتے ہیں. یہ تو بتایا گیا ہے کہ جی گھروں سے محروم خاندانوں کو پکا ہوا کھانا فراہم کیا جائے گا اور سڑکوں کی بحالی کا کام بھی ہوگا، سڑک بحال بھی ہو جائیں گے. جو اسکول تباہ ہوئے ہیں وہ بھی تعمیر ہو جائیں گے. انسان واپس نہیں آتے. انسان بہت قیمتی ہے، اس کا کوئی متبادل جو ہے وہ نہیں ہے. اور یہ جو صورتحال ہم اس وقت بنیر میں دیکھ رہے ہیں، باجوڑ میں دیکھ رہے ہیں، ہزارہ ڈویژن، مالاکنڈ ڈویژن کے دوسرے علاقوں میں دیکھ رہے ہیں، یہ کافی افسوسناک جو ہے مناظر ہیں. اور اس میں پھر یہ کہنا کہ جی کسی ایک حکومت کی ذمہ داری ہے یا کسی ایک محکمے کی ذمہ داری ہے، میں نے کل کی ویڈیو میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ یہ انصاف نہیں ہے. اس طرح کے قدرتی آفات کے بعد پھر یہ نہیں کہا جا سکتا، چاہے وہ یہ کلاؤڈ برسٹ ہے، سیلاب ہے، بہت شدید بارشیں ہیں، یہ سندھ میں ہوں، پنجاب میں ہوں، بلوچستان میں ہوں، کہیں بھی ہوں، تو وہاں کی حکومتیں نہیں ذمہ دار. ہاں، اس کے بعد حکومتوں نے کیا کرنا ہے، کس قسم کی پرفارمنس دکھانی ہے، کس طریقے سے لوگوں کو تسلی دینی ہے اور لوگوں کے سر پہ ہاتھ رکھنا ہے، لوگوں کو یہ احساس دلانا ہے کہ ہاں ہماری کوئی حکومت بھی موجود ہے. جس طریقے سے میں نے آپ کو کہا کہ مختلف جو قائدین ہیں وہ لوگوں کے پاس ہونے چاہیے، لوگوں کی تسلی کے لیے وہاں پہ ان کی موجودگی ضروری ہے. یہ اب خیبر پختونخوا حکومت کے اکیلے کرنے کا کام نہیں ہے، اس میں یکجہتی کی ضرورت ہے. بہت اچھی بات ہے وزیر اعظم نے علی امین گنڈاپور سے بات کی، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ٹیلی فون کیا علی امین گنڈاپور کو، ان سے بات کی. اور اب صرف بات کرنے سے، بیان دینے سے، افسوس کا اظہار کرنے سے اور وہاں کا دورہ کرنے سے کام نہیں ہوگا. یہ مل کر کرنے کا کام ہے. اگر لاہور، کراچی، اسلام آباد اور پنڈی اور باقی بڑے شہر جو ہیں یہ پاکستان کا حصہ ہیں، تو یہ جو چھوٹے چھوٹے اضلاع ہیں، خیبر پختونخوا بھی پاکستان کا حصہ ہے اور یہاں کے لوگ بھی پاکستانی ہیں، محب وطن پاکستانی ہیں. ہم ہمیشہ روزانہ کی بنیاد پر سیکیورٹی معاملات کے حوالے سے بات کرتے ہیں. یہ کئی دن ہم اسی پہ بات کریں گے. باجوڑ میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ آپریشن چل رہا ہے، وہاں پہ مزید 24 علاقے ایسے ہیں، 24 دیہات ایسے ہیں کہ وہاں کے لوگوں کو کہا گیا ہے کہ آپ یہاں سے نکلیں. اور تقریباً میرا خیال ہے 21 اگست تک یا 22 اگست تک وہاں پہ کرفیو نافذ کیا گیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ باجوڑ آپریشن جو ہے یہ پھیل گیا ہے. یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ باجوڑ میں ملیٹنٹس کے خلاف آپریشن ہو رہا تھا اور دوسری طرف خیبر پختونخوا کے دوسرے جو اضلاع ہیں وہاں پہ پولیس پہ حملے ہو رہے تھے اور یہ حملے بڑھ گئے ہیں. ان حملوں میں اضافہ ہوگا. بہت بڑے چیلنجز ہیں خیبر پختونخوا کے عوام کو بھی اور پورے پاکستان کو چیلنجز ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ صورتحال کہاں پہ جا کے رکتی ہے. ہماری سیاسی دکانداری جو ہے یہ رکنے کا نام نہیں لے رہی. بلیم گیم جو ہے یہ سلسلہ جاری رہتا ہے اور یہ وقت ہے دعا کا، یہ وقت ہے یکجہتی کا، یہ وقت ہے اتحاد اور اتفاق کا. اور صرف اتفاق اور اتحاد کے ذریعے اور نیک نیتی کے ذریعے ہم یہ جو چھوٹے بڑے مسائل ہیں ان سے خود کو نکال سکتے ہیں. میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے. بہت شکریہ.